بسم الله الرحمن الرحيم ایلس وچھان چھ دین اسلامس مزن گڈن لفظ ون اقرا اخ مسلمان چھ اس دورس مز امینیشن پتھ تو دور رودمت ایلس قدیم زمان وچھان چھ تائم وقت اس مسلمان سائنس دان یموزن دین اسلامک علوم پرتن پور دنیا تم تم چیز ہو انوینشنز تو ڈسکوریز گئی مے پتہ 90% کھت زیادہ اس مزن مسلمان جوان تو بڑ تم تم نش بے خبر اس یاد ولیم ہاروی ہسا اس ہی ڈسکورڈ بلڈ سرکولیشن مگر اس پائی ابن نفیس اس یمہ اصل میں سہ مسلمان سائنس دان اس یمہ گوڈ کت و اس پتہ رائٹ بردرس اس یمو زن جہاز انوینٹ کور دریافت کور یمو زن اصل میں یہ چیز ونو اچھا ایون سینا پڑھنے سائنسس مز جبکہ ابن سینا غرض یم تم چیز اس بخاری کتاب طب وچان صحیح بخاری کتاب طب بک آف میڈسنز ات مجھے تم تم چیز بیان آمت کر تو اس مشہور یہ چیز بوزمت کہ یم وقت تم کی لوک آئے تم تم گڈ یعنی کافر تمو کور اسلام قبول تم کر کتان دود نبی رحمت علیہ الصلاۃ والسلام کور تم حکم تھی گھو اونٹن نشن وونٹنی ہند دود تو تم سن پیشاب یہ رلو تھی چیو بخاری کتاب طب کتاب نمبر شست سہ بطور اخ علاج تمو یتھ سہ چیز کور تو تم گئی ٹھیک گو ات پہ آز ونکس واحن دنیا کن واحد کونن مز ات پہ تحقیق گھان اما آخر کیا چیز وونٹ سندس دودس تو پیشابس مز یہ رلان یہ کت پہ میرے تمہیں وقت تمہیں شفا تو آج کی تھیوریز یہ اسٹیبلش فیکٹ کی تھیوری کی کہ ممکن یہ ما گھے کینسر کس دس ما گھے یہ علاج بت ثابت ون گو نی اگر کینسرس تھی ونکس علاج اتنا میں کت کر اس وقت موقع نہیں ہے تو بہرحال بہت عرض کر کہ مسلمان اس ہر کن سائنس ٹیکنالوجی مز بروٹ مگر تت اس وجہ اخس تم نشن خوف خدا تقوا بیس تم دین علوم آز سنس نوجوانس امس پھاٹروک ہم اچھ لال نبر کڑھ ایکسپیرمنٹ تو بیے مگر اس سی امس جوانس سول سہ سہ مکلو سہ اس امس یہ اس وسان اس رب کائنات سندس خوف ست آج مسجد مز تسان ات پنس ڈبہ کھنڈس کن آسان وچان مے ما آئی کان نوٹفکیشن آئے دن وچان یتھے اس ظہر اثر پران مسجد مز اکثر لکھ لکن فون بجان اور بغیر تھی عیس مجھے یہ واریاہ لٹ چیز وچمت کہ نفر نماز ٹان نبر نیران اور کال اٹینڈ کران لا حول ولا قوۃ الا باللہ کی مسجد مز یہ فون تلس ونان بہت نماز پران ون گھس یہ موقع تین کہ انسان گھس میں نماز مز امس ون آئی امن صلاح ٹیکسٹ کر پتہ واپس چندس من فون یہ گھس نیون اللہ تعالیٰ کر معاف